کہ جلالو غیبت فاروق اعظم کا اثر صوفی، جلالو غیبت فاروق اعظم کا اثر صوفی، تصوف کے جہاں کا ہے نرالا تاجور صوفی، تصوف کے جہاں کا ہے نرالا تاجور صوفی، تصوف کے جہاں کا ہے نرالا تاجور صوفی، تلاش حق سرگردان ہے جو آئے وہ اس جانب، تلاش حق سرگردان ہے جو آئے وہ اس جانب، خدا تک لے کے جاتی ہے، خدا تک لے کے جاتی ہے تمہاری رہ گزر صوفی، خدا تک لے کے جاتی ہے تمہاری رہ گزر صوفی، نہ کیوں ہو جائے اس کے دل کی دنیا آئینہ خانہ، نظر صوفی تمہاری جس پہ ہو جائے توجہ کی نظر صوفی، اور فرماتے ہیں کہ تمہیں ہے واسطہ خواجہ معین الدین چشتی کا، غلاموں پر رہے ہر دم عنایت کی نظر صوفی، غلاموں پر رہے ہر دم عنایت کی نظر صوفی، یزید وقت سے لشکر کشائی پر ہے آمادہ، یزید وقت سے لشکر کشائی پر ہے آمادہ، یزید وقت سے لشکر کشائی پر ہے آمادہ، ہر دم غلاموں پر رہے ہر دم عنایت کی نظر صوفی، غلاموں پر رہے ہر دم عنایت کی نظر صوفی، رہا شکوا نہ اپنے دل کے زخموں کا کوئی فاضل، رہا شکوا رہا شکوا نہ اپنے دل کے زخموں کا کوئی فاضل، خوشا قسمت ہوئے جب خوشا قسمت ہوئے جب سے میرے چار اگر صوفی، خوشا قسمت ہوئے ہے جب سے میرے چار اگر صوفی، تصوف کے جہاں کا ہے
اللہ سبحان